نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصيام والقرآن يشفعان للعبد فيقول الصيام أي رب منعته الطعام والشهوات في النهار فشفعني فيه ويقول القرآن أي رب منعته النوم بالليل فشفعني فيه فيشفعان أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نقل فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بروز محشر روزہ اور قرآن مجید اللہ رب العزت کی دربار میں حاضر ہوں گے اور دونوں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سفارش کریں گے. روزہ سفارش کچھ اس انداز میں کرے گا کہ اللہ میں نے اس شخص کو صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے اور اپنی جسمانی ضروریات سے دور رکھا, اے اللہ تو میری سفارش اس کے حق میں قبول فرما. اور قرآن مجید اس طرح سفارش کرے گا کہ اے اللہ میں نے اس کو رات کو سونے نہیں دیا, یہ رات میری تلاوت میں لگا رہا, چاہے تراویح کی صورت میں ہو نماز کے اندر کھڑا رہا, چاہے تراویح کے بعد رات کو جا کر یہ مجھے پڑھتا رہا, اے اللہ ساری رات یہ میری وجہ سے نہیں سو سکا, فشفعنی فی, تو میری اس کے حق میں سفارش قبول فرما. یہاں تک تو روزے کی سفارش ہے اللہ کے بارگاہ میں اور قرآن مجید نے سفارش کی ہے. اب اس سفارش کا انجام کیا ہوگا تو وہ آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فیشفعان, اللہ رب العزت ان دونوں کی سفارش قبول فرمائیں گے اور اس آدمی کو جہنم سے چھٹکارا عطا فرما دیں گے. یہ اس کی سفارش قبول کرنے کا نتیجہ ہوگا. رمضان المبارک کا مہینہ اور قرآن مجید ان دونوں کا آپس میں کافی گہرا تعلق ہے, حتیٰ کہ قرآن مجید کا نزول بھی رمضان المبارک کے مہینے میں ہوا. قرآن مجید میں ارشاد ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں قرآن نازل ہوا. تو رمضان کا تعارف یہ نہیں ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ روزے کا مہینہ ہے, بلکہ رمضان کا تعارف اللہ رب العزت یہ کروا رہے ہیں کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا. یعنی قرآن مجید اور رمضان کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے, اور سال بھر بدقسمتی کے ساتھ ہم قرآن مجید سے دور رہتے ہیں, قرآن مجید کو پڑھنے کی نوبت نہیں آتی, لیکن رمضان المبارک کا مہینہ ایک ایسا مہینہ ہوتا ہے جس میں قرآن مجید کا ایک طرح موسم ہوتا ہے. مسجد میں بھی جائیں تو قرآن مجید پڑھا جا رہا ہوتا ہے, عشاء کے بعد بھی قرآن مجید سن رہے ہیں, تو ہمیں اپنی عادت ڈالنی چاہیے کہ ہم تراویح میں سننے کے بعد گھر جا کر بھی کچھ قرآن مجید کا حصہ پڑھیں, اور کوشش کریں کہ رمضان المبارک کے مہینے میں کم سے کم بھی تین ختم تو ہمیں قرآن مجید کے نصیب ہو جائیں. ہمارے جو بزرگان دین گزرے ہیں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جن سے ہماری نسبت ہے اور حنفی کہلاتے ہیں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ رمضان المبارک میں 61 بار قرآن مجید ختم کرتے تھے, 61 دفعہ. تصور کرنا ہمارے لیے مشکل ہے, بلکہ اللہ معاف فرمائے, اگر ہم اپنے پاروں کی گنتی دیکھیں تو شاید پورے رمضان کے مہینے میں ہمارے 61 پارے ہوتے ہوں گے. اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ 61 دفعہ قرآن مجید ختم کیا کرتے تھے. تو اس لیے رمضان المبارک میں قرآن مجید پڑھنے کی عادت ڈالیے. قرآن مجید اللہ رب العزت کا کلام ہے, اس کو ایسے سمجھیں جیسے آپ کوئی قیمتی مشین جب بازار سے خرید کر لے کر آتے ہیں, پہلی پہلی بار مشین ہاتھ میں آتی ہے تو سب سے پہلے کتاب ہاتھ میں کھولتے ہیں, انسٹرکشن اور ہدایات کا مطالعہ ہوتا ہے, اس کے بعد مشین کا بٹن دبتا ہے, اور پھر مشین کا بٹن بھی ایسے نہیں دبتا بلکہ پورا کنبا سر پہ کھڑا ہوتا ہے کہ یہ نئی مشین چلے گی, کیسے چلے گی, کوئی کہتا ہے اس کا تار اس طرح لگاؤ, کوئی کہتا ہے اس طرح کر لو, بٹن دباتے ہوئے 100 بار بسم اللہ پڑھی جاتی ہے, پھر اس کے بعد تو بٹن دبتا ہے. یہ ایک معمولی سی مشین کے ساتھ یہ کیفیت ہوتی ہے, ہم میں سے ہر ایک کے گھر میں اس طرح کے حالات ہوتے ہیں. قرآن مجید جو ہماری زندگی کے لیے ہدایات دینے کے لیے ہے, جو ہمیں یہ بتانے کے لیے ہے کہ تم نے کس طرح بات کرنی ہے, کس طرح چلنا ہے, کس طرح نگاہ اٹھا کر دیکھنی ہے, کس سے تعلق قائم کرنا ہے, کس سے تعلق توڑنا ہے,
क्या खाना है, क्या पीना है, कैसे रहना है, ये सब बताने के लिए कुरान मजीद है। और हमें इतनी फुर्सत नहीं कि हम उठाकर कुरान पढ़ कर देखें। कितने अफसोस की बात है कि एक चंद हज़ार रुपए की मशीन, जो कि हमारे हज़ार एहतियात के बावजूद भी ज़ाया होगी, हज़ार एहतियात के बावजूद भी उसमें ख़राबी आ सकती है, लेकिन कुरान मजीद की अगर हिदायत को पढ़ लिया एक बार और अमल कर लिया तो न ज़िंदगी में ख़राबी आएगी, न ज़िंदगी के बाद कोई तबाही आएगी। इसलिए कुरान मजीद से अपना ताल्लुक़ मज़बूत कीजिए, कुरान को पढ़िए, खूब पढ़िए, और अपना एक मामूल बनाकर उसको पढ़िए। ऐसा नहीं कि किसी दिन पाँच पारे पढ़ लिए, अगले पाँच दिन तक हाथ नहीं लगा रहे, बल्कि मामूल बनाकर रोज़ाना पढ़ें। हो सके तो थोड़ा थोड़ा समझने की कोशिश करिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस किताब में हमें क्या कह रहे हैं, हमें बताना क्या चाह रहे हैं इस किताब में कि तुम ये करो और ये नहीं करो। इतना तो हम समझने की कोशिश करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें तौफीक अता फ़रमाएँ।